أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يعصي نعماه العاضون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعض الهمم ولا يناله بوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعد موجود ولا وقت معدود ولا أمد ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على نبيه خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض صلوات الله وقالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض سابقا امتن دے رسول ذات ذوالجلال دے وجود دو تے استدلال کرے نے ہویا آدھے آئے افی اللہ شکن کیا اللہ دے بارے کسی شک اور شبے دی گنجائش ہے فاطر سماوات والارض جڑا آسمانہ اور زمین دے پیدا کرن والا خداوند عالم مخلوق دی ہر شے نو اپنی طرف نسبت دیتی ہے جو اس نو پیدا کرن والا میں ہاں کوئی اور نہیں جے میں ارشاد فرمایا قل اللہ خالق کل شے اے میرا حبیب آخ دے ہر شے دا خالق اللہ وہو الواحد القہار او واحد قہار پہلی دعوت انبیاء اور رسل دی دعوت توحید ہوتی ہے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا آنکھو جو سوائے اس دا کوئی معبود نہیں فلاح پا ویسو کامیاب ہو ویسا جب حضرت امیر المومنین فرمائیں اول الدین معرفتو اول دین معرفت خدا اول دین معرفت خدا انسان برا حیوان کنو جے کو رب دی جان پہچان نہ ہو جی انسان برا حیوان کنو جے کو رب دی جان پہچان نہ ہو او بینا بھی نا بینا ہے جے کو رب وال دید دھیان نہ ہو او اکھیں والا بھی انا جس نو خدا دی طرف توجہ نہیں ہر نبی دی دعوت پہلی دعوت توحید آئی سمجھ آ گئی ہے یہ الفاظ جڑے انبیاء اکھوانا چاہندے آئے اور اس دو تعمل کرونا چاہندے آئے
ਉਸ ਦੇ ਜ਼ਿਮਨ ਵਿੱਚ ਇਕਰਾਰ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਆਈ? ਕੂਲੂ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ, ਆਖ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕੋਈ ਮਾਬੂਦ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਤੇ ਵੱਧ ਮਾਬੂਦ ਤਾਂ ਬਣ ਸੀ ਨਾ ਜੋ ਉਸਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੇ ਸਨ, ਮਾਬੂਦ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਬਣ ਸੀ ਜੋ ਉਸਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੇ ਸਨ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਛੜਿਆ ਛੜਾ ਆਖਣ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ? ਤੇ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਸਦਾਕ ਹੈ ਜੋ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੇ ਜੀ, ਤੇ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਪਈ। ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਜੋ ਪਹਿਲੀ ਦਾਵਤ ਅੰਬੀਆ ਦੀ ਬੁੱਤਾਂ ਦੀ ਪਰਸਤ ਛੁਡਾਉਣੀ ਆਈ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਣੀ ਆਈ। ਇੱਕ ਵਾਧੇ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਬੁੱਤਾਂ ਦੀ ਪਰਸਤ ਛੁਡਾਉਣੀ ਹੈ ਔਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਣੀ ਹੈ। ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਗੱਲ ਇਹ ਆਈ ਜੋ ਕੁਰੈਸ਼ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਅਹਲੇ ਮੱਕਾ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬੁੱਤਾਂ ਦੀ ਪਰਸਤ ਛੁੜਵੈਨ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਜਿਸ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਆਦੇ ਹਨ ਉਹ ਕਰਵੈਨ ਜੀ। ਤੇ ਜੇ ਕੁਰੈਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗ ਪਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਇਖਤਲਾਫ ਆਇਆ? ਸਮਝ ਆਈ ਇਹ ਗੱਲ? ਇਖਤਲਾਫ ਤਾਂ ਇਹ ਹੀ ਆਇਆ ਨਾ ਜੋ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਕਰੇ। ਇਤਨੀ ਪਸੰਦੀਦਾ ਦੁਆ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ, ਜਿਸ ਵਕਤ ਜਨਾਬ ਹਾਜਰਾ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸਮਾਈਲ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਇੱਕ ਲੱਕ ਕੁਦੱਕ ਵਾਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਹੋਏ ਹਨ, ਦੁਆਈ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਰੱਬਨਾ ਇਨੀ ਅਸਕੰਤੁ ਮਿਨ ਜ਼ੁਰਿਯਤੀ ਬਿਵਾਦਿਨ ਗੈਰਿ ਜ਼ੀ ਜ਼ਰਇਨ ਇੰਦ ਬੈਤਿਕ ਅਲ ਮੁਹੱਰਮ, ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬਾਤ ਜ਼ੁਰਿਯਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਆਬੋ ਬੇਆਬੋ ਗਿਆ ਵਾਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਘਰ ਦੇ ਕੋਲ ਛੋੜੀ ਵੈਦਾ। ਰੱਬਨਾ ਲਯੁਕੀਮੁ ਸਲਾਤਾ, ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ। ਹਜਾਲ ਅਫੇਦਤ ਅਨਾਸ ਤਹਵੀ ਇਲੈਹਿਮ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫ ਝੁਕਾ ਦੇ। ਵਰਜ਼ੁਕਹੁਮ ਮਿਨ ਅਸਮਰਾਤ, ਇਹਨਾਂ ਫਲਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦੇ। ਲਅੱਲਹੁਮ ਯਸ਼ਕੁਰੂਨ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੇਰਾ ਇਹ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੇ। ਕਿਤਨੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦਾਵਤ ਤੌਹੀਦ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਚ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੇ ਤਾਏ, ਜਿਸ ਵਕਤ ਬੁੱਤ ਤਰੋੜਨ ਦੀ ਪਾਦਾਸ਼ ਵਿਚ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਗ ਜਲਾਈ ਗਈ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਨਾਰੇ ਨਬਰੂਦ ਆਦੇ, ਔਰ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੂੰ ਉਸ ਅੱਗ ਦੇ ਵਿਚ ਵਗਾਇਆ ਗਿਆ। ਚੂੰਕਿ ਕਰੀਬ ਵੰਜ ਕੋਈ ਨਾ ਆ ਸਕਦਾ, ਅੱਗ ਇਤਨੀ ਸਖ਼ਤ ਆਈ ਹਾਂ ਜੋ ਕਰੀਬ ਵੰਜ ਕੋਈ ਨਾ ਆ ਸਕਦਾ। ਲਿਦਾ ਇੱਕ ਤਦਵੀਰ ਬਣਾਈ ਗਈ, ਇੱਕ ਚਿਖਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਪੀਕ ਬਣਾਈ ਗਈ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੁਲਾ ਕੇ ਉਸ ਦਾ ਲੜ ਤਰੋੜ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੂੰ ਨਾਰੇ ਨਮਰੂਦ ਦੀ ਤਰਫ ਵਗਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਰਸਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਬਰਾਇਲ ਆ ਗਏ, ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਬਚਾ ਲਈ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੋਣਾ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ? ਇਹ ਆਈ ਤੌਹੀਦ ਜੀ, ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੋਣਾ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਜਿਸ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਖਾਤਰ ਮੈਂ ਵੰਜ ਰਿਹਾ, ਅਗਰ ਬਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਬਚਾ ਲਿਆ, ਤੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਬਚਾਉਂਦਾ ਤਾਂ ਨਾ ਬਚਾਇਆ, ਨਹੀਂ ਬਚਾਉਂਦਾ ਤਾਂ ਨਾ ਬਚਾਇਆ, ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੋਣਾ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਵਾਅਦੇ ਕਰਨ ਵਾਲਾ? ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ? ਹੁਣ ਅਗਰ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਆ ਦੇ ਨਾ ਚਾਹਾ ਜਬਰਾਇਲ ਨੂੰ ਜੋ ਮੈਂ ਬਚਾ ਲੈ, ਵੱਧ ਇਮਤਿਹਾਨ ਜੋ ਫੇਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫੇਲ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਰੱਦ ਕਰਕੇ ਜਬਰਾਇਲ ਦੀ ਮਦਦ ਨੂੰ ਔਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕਰਕੇ
حضرت ابراہیم کامیاب ہو گئے. یہ کامیاب ہو گئے, سمجھا گئی, بڑے بڑے امتحان جو کامیاب ہو گئے جی, بڑے بڑے امتحان جو کامیاب ہو گئے. ذبح ولد, ذبح اسماعیل, یہ امتحان تو پہلے آئے ہی کوئی نہ ہے. نارے نمرود والا امتحان اتنا سخت نہ جی, جتنا جوان پتر نو ذبح کرن دا امتحان سخت جی. آخ نہ سکتے جو ایک خواب ہے, سمجھا گئی ہے, خواب دا بھی کوئی اعتبار ہوتا جی, لیکن ساڑیاں خواباں دا اعتبار کوئی نہیں ہوتا. نبیاں دیاں خواباں منزلہ وہی ہوندیاں, نبیاں دیاں خواباں بن منزلہ وہی ہوندیاں جی. صاف طور تے دسے بھی ہے جناب اسماعیل نبی نے آخیا جو یہ خواب ہے, سمجھا گے, یہ ایک خیال ہے, نہیں انج نہیں آخیا. جس وقت جناب ابراہیم نے دسا انی ارا فی المنام انی اذبحک فما ترا یا سید الورا, میں عالم خواب ڈٹھا, میں ذبح کر رہا جی, اے دنیا دا سردار تیری کہ رائے, تیری کہ رائے. اگو مخاطب جڑا او بھی نبی ہے, ففعل ما تومر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین, جڑا حکم ہویا نے او کر گزرو, میں صابراں دے وچوں پیس. اللہ اکبر یا رسول اللہ. جناب اسماعیل بھی سمجھ دیں جو اے خواب بس خیال نہیں, اے وحی ہے خدا دی طرفو, تے میرے بابے نو میں ذبح کرن دا حکم ہویا جی, تے بابے اس حکم نو پورا کرنا معصوم ہے جی. ففعل ما تومر, جڑا حکم ہوئے اس نو کر گزر. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, انشاءاللہ من صابراں دے وچوں پیسے جی. حکم نو بجا لے آمڑا آیا, سارے مقدمات مہیا کر لے, اپنی اکھیں دو تے پٹی بھی بن لئی, اپنے پتر دے بھی ہاتھ پیر بن لے جو پھڑکے نہیں جی, زمین دو تے لٹایا, چھری رکھی جی, چھری رکھی ہتھاں دو تے, گرم گرم خون پیا جی, یقین ہویا جو قربانی منظور ہو گئی ہے, حکم خدا پورا ہو گیا. ہن جو اکھی دو تو پٹی ہٹائی تو حضرت اسماعیل پاسے کھڑے ہیں, دمبا ذبح ہویا, حضرت اسماعیل پاسے کھڑے ہیں اور دمبا ذبح ہویا, پریشان ہو گئے, کیا میری قربانی منظور نہیں ہوئی, کیا میری قربانی منظور نہیں ہوئی جی. اللہ دا ارشاد ہویا, قد صدقت الرؤیا جی, تو اپنی خواب نو سچ کر دکھلایا, اپنے خواب. اللہ اکبر, قد صدقت الرؤیا, اللہم صلی اللہ علیہ وسلم, تو اپنی خواب نو سچ کر دکھلایا جی. انبیاء دعوت توحید دے وچ تے لوگاں دے کولو بتاں دی پرست چھڑا کے خدا دی عبادت اتے لگاون وچ اوکھے ہوئے, سوکھے نہیں ہوئے. جس وقت پاک پیغمبر نے محاصرہ اٹھایا طائف دا, چونکہ طائف والے بھی جنگ حنین دے وچ بنو حوازن دے مددگار آئے, جس وقت انہاں لوگاں راہ فرار اختیار کیتی
پاک پیغمبر نے طائف دے محاصرے دا حکم دیتا، وی دیہڑے تے محاصرہ جاری رہا، وی دن تو بعد جس وقت جٹھا جو اے لوگ باہر تے نکل دے نہیں، ان شہر دے دروازے بند کر لے، جی باہر مقابلے واسطے آدے نہیں، تو اگر اسلامی سپاہ دے وچوں کوئی فصیل دے قریب ویندا تو پتھر مرن دے، اگ جلا کے سٹے دے، گزر گئے وی دیہڑے۔ پاک پیغمبر نے ایک شخص دے کولو پوچھا جی حضرت دی عادت آئی تیرا کی خیال ہے آل طائف دے بارے؟ عرض کرن لگا مولا نا دی حیثیت لومڑی تو بعد رہی نہیں، جب تک کس دی کھڑ دے دروازے تے بیٹھے رہے ہو، بوگے تے بیٹھے رہے ہو، اس باہر نکلنا کوئی نہیں، تے جی باہر نکل آئے تا ساڑا بگاڑ کے لے سن، لوگوں نو کافی دن ہوئے وے ان گھروں آیا میں، انہاں نے اجازت دیو اے واپس وجن، آل طائف اگر باہر آئے مقابلت ہے تو وہ تیرا ویکھ لسا، سمجھا رہی ہے؟ پاک پیغمبر نے اجازت فرمائی، سپاہ اسلام واپس سرزمین یثرب تے چند دن نہیں گزرے آئے، ایک وفد آل طائف دا پاک پیغمبر دی خدمت وچ پہنچ گیا، حضور اسی اسلام قبول کرے ہیں، اسی اسلام قبول کرے ہیں، ہن عاجز ہو گیا جو سوائے اس دا اور کوئی صورت ہی نہیں، جی دل دے وچ اگرچہ نفاق آیا لیکن ظاہری طور دوتا عاجز ہون دی وجہ تو آخر ہے جو اسی اسلام قبول کریں دے ہاں۔ مولا فرمائیں دے ٹھیک ہے ساڑی دعوت جو یہی ہے، اگر ساڑی دعوت دوتے تسی عمل کریں دے ہو، اسلام قبول کریں دے ہو، تو توڑا ساڑا جھگڑا کیا، سمجھا گئی؟ آکھن لگے اساڑیاں بھی کچھ شرطان، انہاں دو تک کوئی غور و فکر کر لیو۔ پاک پیغمبر فرمائیں دے ہاں کے شرطان دو آٹی، آکھن لگے پہلی شرط اے ہے سال تک اساڑے بت نہ تروڑے ہیں، حضرت فرمائیں دے نہیں یہ شرط منظور نہیں، آپ پھر دا مہینے ران دے ہو، اٹھ مہینے و چھے مہینے ہی ران، حضرت فرمائیں دے کسی بت نو ہک لازے واسطے بھی نہ ران دے دے۔ جی آل طائف آکھن لگے بات مہربانی کرے ہے تسی آپ تروڑے آئے، آسان بھرنن دا حکم نہ دے آئے، حضرت فرمائے دے چلو بت تروڑن والی عبادت اسی آپ ہی کر لساں تو ہن تکلیف نہ دے۔ دوئی شرط کے نے آکھن لگے ہر کام اسلام دے حکم دا مطابق کر ساں، اے نماز معاف سے کر، صرف نماز معاف کر دیو، باقی سارے اسلام تسی عمل کر سا۔ پاک پیغمبر فرمائے میرے سامنے اٹھ ونجو، تسی کون ہوندے ہو بغیر نماز دا مسلمان بنن والے، میں تہاڈی طرف وہ مرد بھیجے سا جڑا تہاڈے مرداں نو قتل کرے سی اور عورتاں اور بچے نو قید کر کے میرے سامنے لیا سی، تسی کون ہوندے ہو بغیر نماز دا مسلمان بنن والے؟ اتھے دو بندے تے تڑپے ہیں، چونکہ فتح دا حکم فتح دی خبر آئی نا، جی ایک بندہ آکھن لگا میں ہو سا، دعا کھا میں ہو سا، پاک پیغمبر فرمائے دے نہ او ہو سی تے نہ تو ہو سی، جی میں انہاں دی طرف بھیجے سا علی نو جڑا انہاں دے مرداں نو قتل کرے سی اور عورتاں اور بچے نو قید کر کے میرے سامنے لیا سی، اے کون ہوندے ان بغیر نماز دے مسلمان بنن والے؟ جی بڑے مالدار آئے طائف والے، عرب دے مالدار ترین لوگاں دے وچ آئے طائف والے، سمجھا گئی؟ تے پاک پیغمبر نو غریباں مسکینات نویں اسلام لین آلے واسطے پیسے دی بھی لوڑ آئی، سمجھائیے گل دی؟ جی تو قوت اور طاقت دی بندے دی بھی ضرورت آئی، لیکن پاک پیغمبر نے تے انہاں دوہاں پاسے توجہ فرمائیے ہی نہیں، سمجھا گئی گا؟ جی انہاں دی مدد حاصل پہ ہی ہوندی ہے، تے بڑے امیر ہن، تے بڑے رئیس ہن، تے بڑے مالدار ہن، چلو نماز تو بغیر ہی انہاں دا اسلام قبول کر لیا، جی مال و دولت تے دے سن، سمجھا رہی ہے گل دی؟ لیکن نہیں، پاک پیغمبر نے ہر مفاد نو ایک پاس رکھ کے فرمایا تسی کون ہوندے ہو بغیر نماز دے مسلمان بنن والے، میرے سامنے اٹھ وج۔
پہلی شاید اسلام میں نماز ہے، وہ دی توہین کرنا کافر ہے. اس گل نو غور دنال سمجھے، نماز دی توہین کرن والا مومن تے ہونا رہا نہ بجایا جی، او خارج از اسلام اور مرتد فطری اور شرعن واجب القتل جی. صرف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ وصی رسول اللہ و خلیفتہ بلا فصل اسلام و ایمان واسطے کافی نہیں. اس دنال اے شرط بھی ہے جو ضروریات دین دے وچوں کسی ضرورت دا منکر نہ ہوئے. ضروریات دین دے وچوں کسی ضرورت دا منکر نہ ہوئے. سمجھ آ گئی ہے؟ مرزائیہ نے ایک ضرورت دین دا انکار کیتا ختم نبوت دا، ایک ضرورت دا. ضروریات دین انہا آکام نوا دین جناد ہوتا ہے تمام مسلمانہ دا اتفاق ہے، واجب ہونتا ہے یا حرام ہونتا ہے. جب نماز دا وجوب ہو گیا، روزے دا وجوب ہو گیا، حج دا وجوب ہو گیا، زکاة دا وجوب ہو گیا وغیرہ وغیرہ جی. تفصیل اس دی بڑی لمبی ہے جی. شراب دی حرمت ہو گئی، خنزیر دی حرمت ہو گئی، مردار دی حرمت ہو گئی، خون دی حرمت ہو گئی. ہاں تو اگاں گل کریں نہ ڈر لگدا، بھنگ دی حرمت ہو گئی. سمجھا گئی جی؟ بھنگ بھی تو مسکراتے جو ہے، بھنگ مسکراتے جو ہے، اور مسکر دی حرمت ہوتا ہے تمام امت دا اتفاق ہے. لذا کوئی آکھن والا جو ہے بوٹی نو کون حرام آدا، گل تے تیرے منہ جو نکل گئی لیکن اسلام تیرا گیا. سمجھائی جی گل دی؟ اسلام گیا حلال آکھن دے نال، اسلام گیا مرتد ہو گیا. یا مرتد ملی ہو گیا تے یا مرتد فطری ہو گیا. مرتد ملی اس نو آدین جس دے ماں پیو کافر ہون، آپ مسلمان ہون تو بعد پھر کفر اختیار کر وجنے. اے اگر توبہ کرنا چاہے تو اس دی توبہ قبول ہوتی. سمجھا گئی ہے؟ لیکن اگر کوئی مولوی یا ذاکر کفر بکن ہے سٹیج دے، او دی توبہ نہیں قبول ہوتی، وہ واجب القتل ہوتا. سٹیج دو تے دین دی کسی ضرورت یا پورے دین دا منکر، اے تا آون والے جتنے بھی ہیں نا ساڈے سٹیج تے، کسی ہک ضرورت دین دے منکر نہیں، اے تے پورے دے پورے دین دے منکر. اکثریت نا دی پورے دے پورے دین دی منکر ہے. ایک گل ذرا غور نہ سمجھائے، کسی مجتہد دی توہین کرن والا اپنی زبان دے نال وہ پورے دین دی توہین کرن، اور دین دی توہین کرن والا کافر. اس نو ذرا سمجھائے. نجف دے ایک بندہ آیا، علی اس دا نا آیا، مولوی اختر عباس صاحب قبلہ سنین دے آئے. اس نے صاحب جواہر شیخ محمد حسین صاحب جواہر دی فقہ دی کتاب دی بعض الفاظ دے نال توہین کیتی. سمجھائیے گل. علماء نجف نے اس نو کافر قرار دیتا، اور بعد وچ او علی مکفر دے نام دے تے مشہور ہو گیا، علی مکفر. ہاں او علی جس نو علماء نے کافر قرار دیتا. تے کسی مجتہد دی توہین کرن والا دین دی توہین کرے نا، اور دین دی توہین کفر ہے. سمجھا رہی ہے گل دی؟ نہ جاہل نو پتہ ہی کوئی نہیں. سمجھا گئی؟ نہ اے اسلام نو جان دے، نہ ایمان نو جان دے، نہ انہاں نو کفر دا پتہ. ایک جہالت ہے جیڑی سٹیج دوتے سوار ہوئی بھی ہے. اتنی دقت ہے بعض احکام شرعیہ دے وچ
ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੋਕ ਸਮਝਦੇ ਨੇ। ਹਾਂ ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਹ ਕੁਛ ਆਖਣਾ ਜੋ ਅਸਾਬ ਕਾਫ ਦਾ ਕੁੱਤੇ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜੀਆਂ ਆਈਆਂ ਉਹ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਵੈਸੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜੰਨਤ ਹੀ ਨਾ ਵਸਾਂ, ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਤੌਹੀਨ ਨਹੀਂ, ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਤੌਹੀਨ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਇਤਨਾ ਆਖਣਾ ਹੀ ਕੁਫਰ ਹੈ। ਔਰ ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਅਗਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰਤ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮਰਦ ਅਗਰ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਮੁਰਤਦ, ਮੁਰਤਦ ਦੀ ਫਿਤਰੀ ਹੈ ਤੇ ਤੌਬਾ ਵੀ ਉਸਦੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਮੌਲਵੀ ਹੋਵੇ ਜੀ। ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜੀਆਂ ਇਹ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਤੌਹੀਨ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਹੋਰ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਕਦਣਾ ਹੈ, ਹੋਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਤਰਫ ਛਿੱਕ ਕੇ ਲੈ ਆਈਆਂ ਜੇ ਹੋਰ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹੋਰ ਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੇ ਵਾਸਤਾ ਆਇਆ ਤਾਂ ਕੇ ਤਾਲੁਕ ਆਇਆ ਜੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਬਜ਼ਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਆਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਬਜ਼ਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਆਏ, ਹਾਂ ਹੋਰ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਤੇ ਛਿੱਕ ਕੇ ਲੈ ਆਇਆ ਜੀ। ਇੱਕ ਸ਼ੁਭਾ ਆਇਆ ਹੋਰ ਨੂੰ ਜਿਸ ਸ਼ੁਭੇ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਉੱਤੇ ਇਬਤਦਾਨ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਹੋਰ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਆ ਜੋ ਇਹ ਲੋਕ ਨਿਵਾਸੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਕਤਲ ਉੱਤੇ ਕਾਦਿਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜੋ ਇਹ ਰਸੂਲ ਜ਼ਾਦੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰੇ। ਲਿਜ਼ਾ ਮੈਂ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਹਾਲਾਤ ਵਿਗਾੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਮੁਸੀਬਤ ਖੜੀ ਨਾ ਕਰਾਂ ਜੀ, ਇਹ ਤੇ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਵਕਤ ਯਕੀਨ ਹੋ ਗਿਆ ਦਸਵੀਂ ਦੇ ਦਿਨ ਜਿਸ ਵਕਤ ਆਸਾਰ ਡਿੱਠੇ ਔਰ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਦੇ ਖੇਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਔਰ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਅੰਤ ਮੁਖਾਤਲੁਨ ਮਾ ਹਾਜ਼ਰ ਰਜੁਲ ਸਾਲਿਹ, ਇਸ ਨੇਕ ਮਰਦ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਜੰਗ ਦਾ ਖਿਆਲ ਹੈ। ਜਵਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਇਤਨੀ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰ ਔਰ ਕਲਾਈਆਂ ਹਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਡ ਸਨ। ਵੱਧ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਵੱਧ ਕੰਮ ਦਾ ਲਰਜ ਦਾ ਘੋੜਾ ਆ ਕੇ ਸਫ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਕੀਤਾ। ਸਾਥੀ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਹੋਰ ਤੇਰਾ ਮਾਮਲਾ ਅੱਜ ਮਸ਼ਕੂਕ ਹੈ, ਇਤਨੀ ਬੁਜ਼ਦਿਲੀ ਹੈ ਜੋ ਤੂੰ ਲਰਜ ਰਿਹਾ ਕੰਮ ਰਿਹਾ? ਅਗਰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਜੋ ਕੂਫੇ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਬਹਾਦਰ ਕੌਣ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆ, ਮੈਂ ਅੱਗਾ ਕੋਈ ਨਾ ਆਇਆ ਵਧਣਾ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਮਾਮਲਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਕੂਕ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜੋ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਜੀ। ਉਸਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾ ਲਈ? ਉਸ ਆ ਕੇ ਆਪ ਪਿਵਾ ਲਿਆ। ਉਸਨੂੰ ਇਸ ਵਾਹ ਵਿੱਚ ਛੱਡ ਕੇ ਜੋ ਮੈਂ ਅੱਗਾ ਵੱਧਦਾ ਪਿਆ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਉਣ ਜੀ, ਫਿਰ ਸਫ ਛੋੜ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅੱਗਾ ਵੱਧਿਆ ਜੀ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਜਾਤਾ ਜੋ ਹੁਣ ਪਿੱਛੋਂ ਮੈਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ, ਵੱਧ ਘੋੜਾ ਭਜਾਇਆ ਨਿਵਾਸੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੁਖਤਸਰ ਜਿਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਆਈ ਹਾਲੀ ਮਿਨ ਤੌਬਾ, ਕਿਆ ਮੇਰੀ ਤੌਬਾ ਦੀ ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਹੈ? ਮੈਂ ਉਹ ਹਾਂ ਜਿਸ ਤੈਨ ਮੰਜ਼ਿਲ ਸ਼ਰਾਫ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੋਕਿਆ, ਮੈਂ ਉਹ ਹਾਂ ਜਿਸ ਘੇਰ ਕੇ ਤੈਨ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਇਆ, ਹਾਲੀ ਮਿਨ ਤੌਬਾ, ਕਿਆ ਮੇਰੀ ਤੌਬਾ ਦੀ ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਹੈ? ਮੌਲਾ ਫਰਮੈਨ ਨੇ ਲਿਆ ਝੁਕਿਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਹੁਰ ਦੇ ਸਰ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ, ਫਰਮੈਨੇ ਇਰਫਾ ਰਾਸਕ ਯਾ ਸ਼ੇਖ, ਐ ਸ਼ੇਖ ਸਿਰ ਤਾਂ ਉੱਚਾ ਕਰ, ਅੰਤ ਹੁਰਨ ਫਿਰ ਦੁਨੀਆ ਵੱਲ ਆਖਰਾ, ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਔਰ ਆਖਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਰ ਰਹਿ, ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਗੱਲ? ਤੇ ਹੁਰ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਛਿੱਕ ਕੇ ਨਿਵਾਸੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਤਰਫ ਲੈ ਆਈਆਂ ਜੀ। ਹੋਰ ਦੇ ਦਿਲੋ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲੇ ਬੈਤ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਈ ਜੀ, ਹਾਲਾਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹ ਸ਼ੁਭਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਜੋ ਇਹ ਨਿਵਾਸੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਕਤਲ ਤਾਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿਉਂ ਵਿਗਾੜਾਂ? ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਲਈ ਯਕੀਨ ਹੋ ਗਿਆ ਵੱਧ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਜੀ, ਵੱਤ ਨਿਵਾਸੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਝ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਸ ਜੋ ਹੋਰ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਆਇਆ,
خداوند عالم نے نمازیاں دے نال جنت دا وعدہ کیتا، بے نمازاں دے نال نہیں کیتا، نمازیاں دے نال خداوند عالم جنت دا وعدہ کیتا. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، کامیاب ہو گئے او صاحبان ایمان جڑے اپنی نمازاں دے وچ خشوع کرندے ہیں. والذین هم عن اللغو معرضون، کامیاب ہو گئے او صاحبان ایمان جڑے لغویات تو اعراض کرندے ہیں، بیہودگیاں تو اعراض کرندے ہیں. والذین هم للزکات فاعلون، کامیاب او مومن جڑے زکات ادا کرندے ہیں. والذین هم لفروجہم حافظون الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، کامیاب ہو گئے او صاحبان ایمان جڑے بدکاریاں تے زناکاریاں نہیں کرندے، ہاں سرور و اطمینان اپنی بیویاں تے اپنی کنیزاں کولو حاصل کرندے. والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون، کامیاب ہو گئے او صاحبان ایمان ہاں جڑے اپنے عہد و امانت دی رعایت کرندے. والذین هم علی صلواتہم یحافظون، کامیاب ہو گئے او صاحبان ایمان جڑی اپنے نمازاں دی محافظت کرندے. ارشاد فرمایندا فاولائک هم الوارثون، اے لوگ ہیں وارث یارثون الفردوسا جڑے جنت فردوس دے حسن وارث، وہم فیہا خالدون اور اس دے وچ ہمیشہ رہس. جی ان صفت والے نال خداوند عالم نے جنت فردوس دا وعدہ فرمایا، اور وہ صادق الوعد ہے، اس دا وعدہ سچا ہوندا، کوڑا نہیں ہوندا. اگر نماز معاف ہون دی شے ہوندی تے رسول زادے دو تے کربلا دے وچ معاف نہ ہوندی. جی اس تو بھی کوئی اوکھا دن آ، اس تو بھی کوئی اوکھا دن آ، کوئی نہ آیا. نہ رسول زادے دو تے معاف ہوئی ہے، نہ رسول زادیاں دو تے معاف ہوئی ہے. میری آکا زادی تے یارویں دی رات بھی نماز تہجد ترک نہ ہی کی تھی، یارویں دی رات نماز تہجد بھی ترک نہ اس کی تھی. اوکھی رات او سالک، سوکھی رات نہ ہی، اوکھی رات سمجھا کے یہ اجڑ کے لٹی کے خیمے دے وچ باہر آئی ہے. جناب فاطمہ کبریٰ فرماندے جو میں بابے دی شہادت تو بعد خیمے دے دروازے دے کھڑی اس اور ویکھ رہی اس، حال خیمے جلن دا واقعہ تے اے نہ ہویا. جی میں ویکھ رہی اس کسی وقت بابے دی لاش دی طرف ویکھ دی اس، کئی ویلے بھراواں تے چاچیاں دی لاشاں دی طرف نظر کرن دی اس، اور اے سوچ رہی اس جو ہن ہو سکے آسان قید کرے سن یا آسان قتل کرے سن یا عزت و احترام دے نال نانے دے حرم تک پہنچا دے سن، یا گھوڑیاں دے بھجن دیاں آوازاں آیاں. ہر بی بی اپنا پردہ بچاون دی کوشش کیتی ہے اگرچہ نہیں بچا. جی میں بھی کوشش کیتی ہے جو میری چادر بچ ونجے. ایک کمینے نے میرے پیچھے گھوڑا دوڑایا، نیزے دی نوک میری پشت دے وچ لگی ہے، زمین دے تے جھنیاں. جس وقت بچے نو شمار کرن اور ویکھن دا وقت آیا، جناب زینب عالیہ فرماندے میری اما دی جائی بھرا دی وڈی نشانی فاطمہ کبریٰ کتھئی، کئی خیمے جل کے مر گئی ہے یا سہران تے جنگلاں دی طرف منہ کر گئی ہے. ہاں دوئے بھینا وے دیاں نیان ایک مقام تے ڈٹھا جو جناب فاطمہ کبریٰ منہ دا بھار بے ہوش پین، جناب زینب عالیہ نے دکھا دی ماری بدری دے سر نو جایا، اپنی جھولی دے وچ رکھیا، خاک نو منہ دا تو صاف کیتا، اکھ کھلی ہے. فرمانے میری بچڑی فاطمہ
میں تیرے بیمار بھگار نو ہکلا چھوڑ آئیاں، بیمار ہکلا چھوڑن دا لائق نہیں، ذرا جلدی اٹھیا آ فرمائیں دین پھپھی اما میرے سر تے چادر جو کوئی نہیں، اس ملوے عام دے وچ میں کیویں اٹھاں؟ شہزادی فرمائیں دین امتوں کے مثلوں کے میری بچڑی اگر تیرے سر تے چادر نہیں تے پھپھیاں دے سراں تے بھی چادر نہیں رہیاں، ٹر گئی ہے گھر بلا چھوڑ کے زندہ، روانہ ہو گئی ہے کوفہ اور شام دی طرف، حالت تو بدلی ہی رہی ہے اس جی، جس بہن دے اٹھ یا نو بھرا پتر وکھرے تے بدریے وکھرے، سامنے کٹھے پہ ہون کوئی اس دا رنگ رہ ویندا جی، حالت بدلی ہوئی ہے، تاریخ لکھ دیا قد لب سد ارزل سیاب ہا، گھٹیا ترین لباس زیب تان کر لیاس، جو کوفے دی کوئی عورت بھی نہ سجان سکے جو میں کون ہاں، نہیں ہویا اے لٹے ہوئے قافلہ جس وقت ایک جگہ دو تے کوفے پہنچا، آواز ملان دو یان ایک بی بی آتی ہے جو میں شور دی آواز سن کے تے چھت دو تے آئی آ جی، میں ڈٹھا جو اگلے اٹھ دو تے ایک بی بی سوار ہے جس دی جھولی دے وچ ایک بچی ہے جیڑی دشمن دے خوف تو کم دی ہے، جھٹ جھٹ تو بعد پانی منگ دی ہے، میریاں نظرہ اس بی بی دو تے جم گئیاں، آخر پریشان ہو گئے میں پوچھا بی بی میں پریشان کر دیتے ہی، تیری شکل تے علی دی وڈی دی دے نال رل دی ہے تو اے کون؟ فرمائیں دی آنا زینب بنت علی، او علی دی اجڑی دی زینب میں یا، اور اے شاہ شہیدان میرے برا حسین دا سر، انا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، بحق محمد وآله الطيبين، کوئی آگے نہیں بولنا